अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़-ए-काम काजी फाइज ईसा ने छुट्टियों से वापस आते ही बड़ी लंका ढा दी है। दो बड़े अहम केसेस की समाअत हुई है काजी फाइज ईसा साहब की कोर्ट के अंदर, जिसमें काजी फाइज ईसा साहब बड़े तपे हुए थे, बड़े बरहम थे और जिस तरह एक वो पार्टी बन करके सामने आए, जिस तरह तहरीक इंसाफ को लेकर के वो गुस्से के अंदर थे, ये तमाम चीज़ें बड़ी चीज़ें एक्सपोज हो रही हैं। और दूसरी जानिब पेशावर हाई कोर्ट के अंदर जो है वो किस तरह इलेक्शन कमीशन जो है वो सिर्फ बल्ला हड़प करने के लिए, और वो भी एक पार्टी के तौर के ऊपर सामने आ रहा है, इसकी तफसीलात भी मैंने आपके सामने रखनी है। तो नाज़-ए-काम तीन केसेस की, दो सुप्रीम कोर्ट और एक पेशावर हाई कोर्ट के अंदर जो बड़े अहम केसेस हैं जिनकी समाअत हुई, उनकी तफसीलात मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपके लाइक्स और कमेंट्स हमारे लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, क्योंकि चैनल छोटा चैनल है, इसको रिपोर्ट किया जाता है, तो आपके लाइक्स और कमेंट्स उस असर को ज़ाहिर कर देते हैं। नाज़-ए-काम खबरों की तफसीलात की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले बल्ले के निशान के ऊपर दोबारा जंग शुरू हो गई है, और आज इलेक्शन कमीशन ने बड़ी बारीक वारदात डालने की कोशिश की बल्ले के निशान को वापस लेने के हवाले से। वो बारीक वारदात भी मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि किस तरह जो है वो इलेक्शन कमीशन एक्सपोज हुआ और क्या बारीक वारदात उन्होंने डालने की कोशिश। आपको पता है कि जो पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला मुअत्तल किया इलेक्शन कमीशन का और बल्ले का निशान वापस मिला, उस हवाले से इलेक्शन कमीशन ने आज नज़रसानी की दरख्वास्त दायर की हुई थी, जिसके ऊपर समाअत हुई। आज जब इस केस की समाअत हुई नज़रसानी के दरख्वास्त के ऊपर, तो इलेक्शन कमीशन के वकील महमद ने दलाइल का आगाज़ किया। तो जस्टिस एजाज खान ने इस्तफसार किया कि सुप्रीम कोर्ट ने कोई ऐसा ऑर्डर दिया कि क्या एक हाई कोर्ट का हुक्म पूरे मुल्क के लिए होता है। अखबार में पढ़ा था कि ऐसे कोई हुक्म है भी, तो जिसके ऊपर सिकंदर महमद ने कहा कि बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट ने आरओ से मुतल्लिक लाहौर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल किया था। पहला पॉइंट यह है कि यक तरफा कार्रवाई के तहत फैसला मुअत्तल किया गया। दूसरा पॉइंट यह है कि इंट्रा रिलीफ और हतमी इस्तिता एक ही है। तो नाज़-ए-काम इसके ऊपर जो है सिकंदर मोहम्मद ने कहा कि इलेक्शन कमीशन के वकील ने मजीद कहा कि इलेक्शन कमीशन का केस का बुनियादी फरीक है। अदालत ने एडिशनल एडवोकेट जनरल और डिप्टी अटॉर्नी जनरल को भी सुना, जो सूबाई वफाकी हुकूमत के नुमाइंदे हैं। जस्टिस एजाज खान ने इस्तफसार किया कि केस में असल दरख्वास्त गुजार कहाँ है, तो सिकंदर महमद ने जवाब दिया कि मुझे मालूम नहीं, शायद वो खुद पेश नहीं हुए। तो नाज़-ए-काम जस्टिस एजाज खान ने रिमार्क्स दिए कि इस केस में हम फैसला नहीं कर सकते। 9 जनवरी को केस डिवीजन बेंच के लिए लगा है, यानी कि उन्होंने कहा कि हम इस केस का फैसला नहीं कर सकते, ये केस 9 जनवरी को लगा हुआ है डिवीजन बेंच के अंदर। तो इस हवाले से अब बारीक वारदात जो डालने की कोशिश की इलेक्शन कमीशन के वकील ने, वो सुनिएगा। नाज़-ए-काम वकील इलेक्शन कमीशन सिकंदर महमद ने कहा कि मैं नहीं कह रहा कि कोई फैसला दिया जाए, सिर्फ मुअत्तली का फैसला वापस लिया जाए, फिर डिवीजन बेंच के सामने केस पर दलाइल देंगे, 9 जनवरी तक मुअत्तली का फैसला वापस लिया जाए। यानी कि बारीक वारदात उन्होंने डालने की कोशिश की कि ये फैसला आप एक बार जो है वापस ले लें, मुअत्तली वाला, यानी कि बल्ले का निशान वापस आ जाए, और उसके बाद फिर 9 जनवरी को जो केस लगा वहाँ हम हतमी दलाइल दे लेंगे, और फिर वहाँ जो फैसला होगा फिर देखी जाएगी। तो नाज़-ए-काम ये बारीक वारदात आज डालने की कोशिश की। आप देखें किस तरह मतलब इलेक्शन कमीशन को इतनी क्या पड़ी हुई है, इलेक्शन कमीशन इतना क्यों मतलब मैं तो कहता हूँ कि आउट ऑफ वे जा कर के ये सब कुछ कर रहा है। तो मुझे नहीं बरकैफ इस हवाले से समझ आ रही। तो एडवोकेट जनरल आमिर जवेद ने अदालत में दलाइल देते हुए कहा कि मेरे लिए तमाम पार्टी बराबर है, हमारी हाजिरी इसमें ना लगाई जाए, हम निगरान हुकूमत हैं, हमें इसमें शामिल ना किया जाए। तो इसके बाद अदालत ने इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त पर जो है वो फैसला महफूज कर लिया। अब ये आज आता है, कल आता है, अब इस हवाले से मजीद देखेंगे। और बाकी ये 9 जनवरी को केस इलेक्शन कमीशन ने यानी कि अपील दायर की हुई है, ये जो फैसला दिया था उस हवाले से भी। नाज़-ए-काम अगले केस की तरफ बढ़ते हैं, और वो केस है आपको पता है कि काजी फाइज ईसा साहब ने इससे पहले भी एक केस सुना था इलेक्शन कमीशन का, वो जो हंगामी मुलाकातें हुई थी उस हवाले से। आज एक केस था जिसमें पेशावर हाई कोर्ट ने PK 91 का जो रिटर्निंग ऑफिसर है उसको जो है उन्होंने हटाया था, और उस हवाले से उनको मुअत्तल किया था। तो आज उसके अंदर भी समाअत हुई। तो इस हवाले से आज ज़रा सुनिएगा कितने गुस्से में थे काजी फाइज ईसा साहब। नाज़-ए-काम काजी फाइज ईसा आज उन्होंने पेशावर हाई कोर्ट के PK 91 के आरओज़ को लगाए जाने के नोटिफिकेशन को मुअत्तल करने के खिलाफ इलेक्शन कमीशन की अपील पर फैसला सुनाते हुए इंतहाई बरहम दिखाई दिए। उन्होंने कहा कि पेशावर हाई कोर्ट का फैसला खिलाफ आइन क्यों दिया। पेशावर हाई कोर्ट ने उन्होंने कहा कि पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला खिलाफ आइन क्यों दिया।
آپ کیسے آر او کو بلا وجہ ہٹا سکتے ہیں؟ کون سے قانون کے تحت آپ نے وضاحت کیے بغیر آر او کو معطل کر دیا؟ یعنی کہ وضاحت کیے بغیر، اور ان کا ایسے لگ رہا ہے کہ انتخابات ملتوی کروانے کے لیے کچھ ہتھ کنڈے استعمال ہو رہے ہیں۔ پشاور ہائی کورٹ نے نوٹس کرنا کیوں مناسب نہ سمجھا؟ تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب، اس سے پہلے جب آپ نے راتوں رات عدالت لگائی تھی اور وہ ڈی آر اوز والا جو معاملہ تھا اس کے اندر جب آپ نے فیصلہ دیا تو آپ نے بھی مناسب نہیں سمجھا تحریک انصاف کو نوٹس کرنا، یا اس کیس کے اندر جو فریق تھے ان کو ان سے وضاحت لینا آپ نے بھی تو مناسب نہیں سمجھا؟ تو آپ ذرا خود یہاں پہ جج کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، انہوں نے کہا کہ آر او مخالف امیدوار کا رشتہ دار تھا جو ہٹا دیا، کیا اپنی مرضی کا آر او چاہتے ہیں؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ آرڈر کیسے جاری ہو جاتے ہیں، جس کے بعد سپریم کورٹ نے کوہاٹ PK-90 کے آر او کو معطل کرنے کا فیصلہ معطل کرتے ہوئے آر او کو بحال کر دیا۔ ناظرین کرام، برہمی کا اظہار کیا، ان کو نہیں پتا کہ ان کے آر اوز ڈی آر اوز کے لگائے ہوئے لوگوں نے کس طرح کاغذات نامزدگی مسترد کیے ہیں۔ تو آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب واپس آتے ہی انہوں نے اپنی آب و تاب جو ہے وہ دکھانا شروع کر دی، اور کچھ صحافی اس کے اوپر یہ تجزیہ بھی کر رہے تھے کہ جب گھر کا بڑا باہر چلا جاتا ہے تو پیچھے سے بچے توڑ پھوڑ کر دیے جاتے ہیں، مطلب جو عمران خان صاحب کو ریلیف ملا، عمران خان صاحب کے حوالے سے جو آپ کو ریلیف ملتے ہوئے نظر آئے، تو اس حوالے سے یعنی کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اب آتے ہی جناب وہ تمام چیزیں سنبھالنا شروع کر دی ہیں۔ اب آتے ہیں ناظرین کرام، بڑے اہم کیس کی سماعت میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ ایک تو یہ آر او والا تھا، اور دوسرا لاپتہ افراد کے حوالے سے آج عمران خان ریاض کا بھی ذکر ہوا، اس حوالے سے لاپتہ افراد کے حوالے سے بھی آج جب کیس کی سماعت ہوئی تو اس میں بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب بڑے برہم نظر آئے۔ اس کیس کے اندر ناظرین کرام 3 رکنی بینچ نے جو ہے وہ براہ راست سماعت کی، جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس مسرت حلالی بینچ میں شامل تھی، اور سماعت کے آغاز پر لاپتہ افراد کیس کی درخواست گزار خوش دل خان ملک روسٹم پر آ گئے، اور انہوں نے استدعا کی کہ عدالت حکومت کو جبری گمشدہ افراد سے متعلق قانون سازی کا حکم دے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے ریمارکس دیے کہ جبری گمشدگیوں سے متعلق کمیشن بنا تو ہوا ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے استفسار کیا کہ کون سا کمیشن بنا ہوا ہے، تو خوش دل خان ملک نے کہا کہ جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی سربراہی میں لاپتہ افراد کمیشن بنایا گیا تھا، لیکن اس نے اب تک کچھ نہیں کیا۔ عدالت حکومت کو نوٹس کر کے پوچھے کہ 50 سال سے لاپتہ افراد کے بارے میں قانون سازی کیوں نہیں کی گئی؟ تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے استفسار کیا کہ عدالت کیسے پارلیمنٹ کو حکم دے سکتی ہے کہ فلاں قانون سازی کرو؟ آئین کی کون سی شق عدالت کو اجازت دیتی ہے؟ کیا پارلیمنٹ کو قانون سازی کا حکم؟ ہر ادارے کو اپنی حدود میں رہنا چاہیے۔ تو چیف جسٹس نے مزید ریمارکس دی کہ ہم پارلیمان کو یہ حکم نہیں کر سکتے کہ قانون سازی کریں، کل کو ہم پر ہی تنقید کریں گے کہ پارلیمان کو حکم دیا۔ ناظرین کرام، آگے سنیے گا، قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے مزید ریمارکس دیے اور کہا کہ آپ کو میرے چیمبر میں آنے کی ضرورت نہیں، مجھے درخواست گزار کی جانب سے کوئی پٹیشن نہیں ملی۔ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر 2023 کو قانون بنایا گیا، آپ ذرا سی زحمت کریں اور اس قانون کو پڑھ لیں، اگر آپ کوئی زیادتی مسئلہ ہے تو اس کا طریقہ کار الگ ہے۔ تو ناظرین کرام، یہ چیزیں چلتی رہی، اس میں پھر جب یہ تمام چیزیں چل رہی تھی تو اس کے اندر شعیب شاہین صاحب کے اوپر بڑی برہمی کا اظہار کیا، کیونکہ شعیب شاہین صاحب نے کچھ اس کے اندر جب یہ سماعت چل رہی تھی تو شعیب شاہین صاحب نے کچھ چیزیں اٹھائی جبری گمشدہ لوگوں کے حوالے سے، تازہ مثالیں انہوں نے دی۔ انہوں نے کہا کہ دلائل کے دوران شعیب شاہین نے شیخ رشید، صداقت عباسی اور دیگر کی گمشدگیوں کا معاملہ جب اٹھایا تو اب ذرا سنیے گا قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کیا کہا۔ انہوں نے ریمارکس دیے کہ یہ سب لوگ خود ہمارے سامنے درخواست گزار بن کر کے کیوں نہیں آتے؟ کیا یہ سب لوگوں کے پاس خود وسائل نہیں رکھتے کہ عدالت آ سکیں؟ تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے مزید ریمارکس دی، اس معاملے کو سیاسی بنانا چاہتے ہیں تو یہ فورم نہیں ہے جو شخص دھرنا کیس میں نظر ثانی لا سکتا ہے کہ اپنا کیس نہیں لگا سکتا۔ کل اگر شیخ رشید کہہ دیں کہ انہیں کوئی مسئلہ نہیں تو شعیب شاہین کون ہے میرا نام لینے والا؟ تو شعیب شاہین نے عدالت کو کہا کہ شیری مزاری نے اس معاملے پر بل پیش کیا جو غائب ہو گیا۔ تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس کے اوپر استفسار کیا، شیری مزاری کا لاپتہ افراد سے متعلق بل اگر سینٹ سے غائب کیا گیا ہے تو کیا شیری مزاری نے استعفیٰ دیا تھا؟ شیخ رشید خود کتنی بار وزیر رہ چکے ہیں، کیا شیخ رشید کو معصوم لوگوں کی کیٹیگری میں رکھیں گے؟ ٹھیک ہے، پھر معصوم کی باز گشت ہوئی۔ اس کے بعد ناظرین کرام، چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ بل کیا سینٹ سے غائب ہوا؟ چیئرمین سینٹ کون ہے؟ کس کے ووٹ سے بنے؟ تو یہ ناظرین کرام وہاں پہ اس طرح کی ریمارکس دی گیا۔ پھر ناظرین کرام صحافیوں کا بھی ذکر ہوا، عمران ریاض کا بھی ذکر ہوا، وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ اس کے اندر چیف جسٹس نے جب انہوں نے کہا کہ ایک صحافی کو بھی اٹھایا گیا، عمران ریاض کو بھی غائب کر دیا گیا تھا، تو اس کے اوپر چیف جسٹس نے کہا کہ کیا وہ خود جو ہے وہ نہیں اس حوالے سے،
تو اس کے اوپر جب انہوں نے کہا کہ ایک صحافی عمران ریاض کو اٹھایا گیا، تو اس کے اوپر چیف جسٹس نے کہا کہ عمران ریاض کو کس نے اٹھایا تھا؟ تو شیبشی نے کہا انہوں نے بس یہ کہا تھا کہ خیریت سے واپس آ گئے ہیں. تو چیف جسٹس نے اس کے اوپر پھر برہمی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا آپ نے مطیع اللہ جان، اسد طور کا نام جو ہے وہ کیوں نہیں لیا، آپ تفریق نہیں اس کے اندر کر رہے. تو انہوں نے پھر شیبشی نے کہا کہ ہم ان کا بھی نام لکھ دیتے ہیں جو اپنے موقف پر آج بھی قائم ہے، جو ظلم کے خلاف ڈٹ کر کھڑے ہیں. ہمارے لیے تمام شہری جو ہیں وہ برابر ہیں. تو آج ناظرین کرام اس حوالے سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کافی برہم نظر آئے، اور پھر جو ہے وہ یہ سماعت کل 11:30 بجے تک ملتوی ہو گئی. تو یہ آج 3 بڑے اہم کیسز تھے جن کا میں نے آپ کو خاص کر یہ جبری گمشدگیوں کے حوالے سے جو ہائی لائٹس تھی، جو صحافیوں کا ذکر آیا، جو اہم ریمارکس ہے، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھے. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.